बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, आजकल अमेरिका और चीन के दरमियान फासले बढ़ रहे हैं। उसकी वजूहात सामने आई है। यूरोपीय यूनियन के दादोशुमार की एजेंसी यूरोस्टेट के मुताबिक चीन ने गुज़श्ता बरस यूरोप के साथ तजारती शराकत दारी में अमेरिका को बहुत पीछे छोड़ दिया है और बरामदात में नुमाया इजाफे के बाद अमेरिका में तशवीश आ रही है कि चीनी माशियत इस तरह पूरी दुनिया की मंडी पे छा जाएगी और अमेरिका की तैयार की गई सादो सामान चीन के मुकाबले में अमेरिका से कोई नहीं खरीदेगा। बरतानवी EU से अलहदगी के बाद यूरोपीय यूनियन का तीसरा बड़ा तजारती पार्टनर मुल्क रहा है। नाज़रीन, इस मौके पर कहा जाता है यूरोपीय यूनियन की दादोशुमार एजेंसी यूरोस्टेट के मुताबिक चीन अमेरिका से तजारत में बहुत ज़्यादा आगे निकल गया है और अमेरिका उससे पीछे ले गया है। उसको आसान लफ्ज़ों में कहा जाता है कि चीन तजारत में अमेरिका से बाजी ले गया है, सबकत ले गया है। गुज़श्ता बरस पहली छमाही के बाद ही के दौरान जब कोरोना वायरस आया, उसकी वबा से मुतासर होने के बाद हासिल हुई है। जब कोरोना वायरस आया तो दुनिया को उसने तबाही तरफ धकेल दिया। अमेरिका इसकी कोरोना वायरस से अभी तक काबू नहीं पा सका। चीन ने इस पर जल्दी काबू पाया और अपनी बरामदात को बढ़ा दिया। उसकी बरामदात बढ़ने की वजह यह हुई कि इसकी मार्केट में खपत ज़्यादा हो गई, इसकी सामान की सप्लाई ज़्यादा हो गई यूरोपीय यूनियन में, जिसकी वजह से इसकी माजी की निस्बत इसको खासा इजाफा हुआ। ताहम इस साल के आखिर में कहा जा रहा है कि चीनी माशियत ना सिर्फ संभलेगी बल्कि माजी की निस्बत, पिछले सालों की निस्बत इसमें कई गुना इजाफा हो जाएगा। चीन अपनी बरामदात यूरोपीय यूनियन के ऐसे ममालिक में कर देगा जिससे अमेरिकी मसनूआत बहुत पीछे रह जाएंगी। नाज़रीन, इससे पहले कहा जा रहा है कि माजी में इतनी खपत नहीं थी यूरोपीय यूनियन में चीनी मसनूआत की जितनी आज हुई है और कोरोना वायरस के बाद इस साल के एंड में इसकी तादाद 3 गुना से भी ज़्यादा हो जाएगी। नाज़रीन, इस खपत में इजाफे के बाद यूरोपीय मसनूआत की फ़रोख्त में भी मदद मिली है। ना सिर्फ चीनी बरामदात को मसनूआत में इजाफा हुआ बल्कि यूरोपीय मसनूआत में इजाफा हुआ, लेकिन उधर यूरोप में जो तिब्बी साजो सामान, इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान, सर्जिकल के सामान की मांग, जो चीनी की मांग, सामान की मांग है, उसमें ज़बरदस्त इजाफा हुआ है और इसका फ़ायदा चीन को माजी की सालों की निस्बत बहुत ज़्यादा हुआ है कि उसकी डिमांड बढ़ गई है सर्जिकल की, इलेक्ट्रॉनिक्स की, तिब्बी साजो सामान की और दीगर ऐसी मसनूआत की जो माजी में पहले यूरोप नहीं जाती थी चीन की तरफ से। यूरोपीय यूनियन का चीन के साथ तजारती हुजम 2020 के दौरान 586 अरब यूरो तक पहुंच गया है। 2020 में चीन का तजारती हुजम यूरोपीय यूनियन के साथ 586 अरब यूरो तक पहुंच गया है। यूरोपीय ममालिक चीन के दरमियान तवील मुआहदे कर रहे हैं और मुज़ाकरात कर रहे हैं कि इनके ज़रिए चीन की सरमायाकारी के साथ मुआहदे तय करने की कोशिश की जा रही है ताकि आइंदा दिनों में चीन यूरोपीय कंपनियों की चीनी मंडियों में रसाई आसानी हो। यूरोपीय बिजनेसमैन की, यूरोपीय कारोबार करने वालों की इस किस्म के मुआहदे किए जा रहे हैं कि वो चीन की मंडियों में रसाई हो और वहाँ बड़े से बड़े ऑर्डर लेकर यूरोप में उसको फ़रोख्त कर सके। इससे न सिर्फ चीन का फ़ायदा होगा बल्कि यूरोपीय यूनियन के मुताबिक जो माजी में उन्हें महंगे दामों चीज़ें खरीदनी पड़ती थी, अब यूरोपीय ताजर चीन जाकर उनकी निस्बत कम कीमत पर लेंगे कि इस दौरान चीन से दरामदाद में
5.6 کا اضافہ ہوا ہے، 5.6 کا اضافہ، جس کی وجہ سے یورپی یونین میں چین کی مصنوعات کی تقریباً گرفت مضبوط ہو چکی ہے۔ یورو اسٹیٹ کے مطابق، یورو اسٹیٹ نے جو اپنے اعداد و شمار اپنی رپورٹ میں ایک شائع کی ہیں، جس کی تفصیلات انہوں نے شائع کی ہے، ان کے مطابق 2020 کے دوران EU کا چین کے ساتھ تجارتی حجم پہلے 586 ارب یورو یعنی 711 امریکی ارب ڈالر تھا، 711 امریکی ارب ڈالر تک پہنچ چکا تھا، جبکہ امریکہ کے ساتھ، یورپی یونین کا ساتھ جو معاہدے ہوئے وہ 555 ارب یورو اور امریکہ کے 673 ارب امریکی ڈالر تک تجارت کی گئی۔ کہا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں جیسے جیسے چین کی برآمدات میں اضافہ ہوگا، چین اور یورپی یونین میں جو 586 ارب یورو کا تھا، یہ تقریباً 8 اور 900 ارب یورو تک پہنچ جائے گا، اور اگر اس کو امریکن ڈالروں میں کنورٹ کرے تو یہ 1211 ارب ڈالر تک پہنچ جا سکتا ہے۔ ناظرین، اس کے مطابق کہا جا رہا ہے، یورپی یونین کے ساتھ مطابق جہاں جہاں سمندر ہے، چائنا نے اپنی مارکیٹ وہاں تک گرفت مضبوط کر لی ہے اور اپنے ایسے روٹس تیار کیے ہیں جس کی وجہ سے چین میں جو مصنوعات تیار کی جا رہی ہیں، دنیا میں اس کی کھپت میں اضافہ ہو رہا ہے، اور امریکہ کرونا کی وجہ سے اپنی مصنوعات کو مارکیٹ میں بیچنے میں کامیاب نہیں ہو رہا۔ اگر یہ حالات رہے، کہا جاتا ہے کہ 2021 کے اختتام پر اس وقت چین دنیا میں سب سے زیادہ درآمدات کرنے والا ملک بن جائے گا، اور اس میں کہا جا رہا ہے دیگر ممالک نے غیر ملکی ذرائع ابلاغ لکھتے ہیں کہ چین اس موقع پر نہ صرف ایسی مصنوعات بنا رہا ہے، الیکٹرانک کی، سرجیکل کی، بچوں کے کھلونوں کی، الیکٹرانک کا بہت سا سامان کے ساتھ جدید اسلحہ بھی دنیا میں فروخت کر رہا ہے بعض ممالک کو، جن میں جدید ترین میزائل، طیارے اور اس قسم کا سامان ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ دنیا میں جو چین کی برآمدات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جو اپنی برآمدات میں اضافہ کر کے دیگر ممالک میں کھیلا، بچوں کے کھلونے میں ان کی ماضی کی نسبت تقریباً 30% برآمدات میں انہیں آرڈر زیادہ ملے ہیں، اور پوری دنیا کا رخ اس وقت چین کی منڈیوں میں ہے، اور وہ چین جا کر ان سے طویل المدت معاہدے کر رہے ہیں کہ آنے والے 3 سالوں کے لیے وہ چین جو سامان بنائے گا، ان کو وہ بنائے گا، الیکٹرانکس کا بنائے گا، بچوں کا سامان بنائے گا، اور دیگر جو سامان استعمال کیے جاتے ہیں، اس کے صرف اور صرف یورپ یونین اور دیگر ممالک کو چین دینے کا پابند ہوگا، جس سے چین کی برآمدات میں ماضی کی نسبت کروڑوں اربوں ڈالر کا اضافہ ہوگا۔ اسی ہی وجوہات کے مطابق کہا جاتا ہے کہ امریکہ چین کے ساتھ سخت ناراض ہے کہ جہاں جہاں امریکہ کی گرفت تھی، وہاں چین برآمدات اپنی بھیجتا تھا، وہاں جا کے امریکہ بھیجتا تھا، وہاں چین نے اپنی گرفت مضبوط کر لی ہے، اور دیگر ممالک میں امریکہ کے ساتھ لوگ اپنے ایگریمنٹ معاہدے کینسل کر کے، کیونکہ امریکہ انہیں بروقت برآمدات نہیں دے پا رہا، سامان ان کی مصنوعات کے جو آرڈر کیے تھے نہیں پہنچا پا رہا، وہ چین نے پہنچانے شروع کر دیے، اور اس سال کے اینڈ میں امریکہ کی مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ لہذا بعض ذمہ دار ذرائع یہ کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں چین بھارت کے ذریعے، امریکہ بھارت کے ذریعے چین میں کچھ شرارت کرے گا۔ مشرقی لداخ میں پہلے اس نے شرارت کرائی، جس سے چین نے جوابی کارروائی کی، تو بھارت کا مشرقی لداخ کا کافی حصہ چین کے قبضے میں آ گیا، اور بعد میں بھارت کے سابق وزیر دفاع اور سابق آرمی چیف اور موجودہ وزیر دفاع نے کہا کہ بھارت نے چین کے ساتھ لڑائی میں اربوں ڈالر کی
ضیاع کیا ہے، جانی نقصان کیا ہے، اور بھارت آج کل اندرونی انتشار کی وجہ سے چین کے ساتھ مقابلے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ چین نہ صرف جدید تجارتی معاہدے دیگر ممالک کے ساتھ کر رہا ہے، بلکہ وہ فوجی آرمی طور پر اور اپنی جنگی طور پر، اپنے دفاعی طور پر بھی ایک طاقتور ترین ملک بن کے دنیا میں سامنے آ رہا ہے۔ عارف حمید بھٹی نے امریکہ اور چین میں ہونے والی اختلافات کی وجوہات آپ کے سامنے رکھی۔ اصل وجوہات ہے کہ چین دنیا کی تجارتی معاہدوں میں امریکہ کو ناک آؤٹ کرتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے امریکہ اس پریشانی میں ہے کہ آنے والے دنوں میں کرونا کی وجہ سے ان کی اکانومی آگے ہی بہت زیادہ نیچے زمین بوز ہو چکی ہے، اور ماضی میں وہ شاید دنیا میں اپنی مصنوعات کو فروخت کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ ناظرین، عام شہری عارف حمید بھٹی کا یوٹیوب چینل پسند آئے تو اسے سبسکرائب کریں۔ اپنے ارد گرد رہنے والوں کی خوشیوں کا خیال رہے۔ پاکستان زندہ باد۔